نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، علماء اہل سنت، مسلک اعلی حضرت، جشن آمد سرور، رحمت عالم کانفرنس، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. آپ لوگ تشریف رکھیں. یا نبی کس صدقے میں پڑتی ہے یہ کائنات، جن کے صدقے میں پلتی ہے یہ کائنات، خلد میں جائیں گے ہم سبھی یہ ملک ساتھ، جن کے صدقے میں پلتی ہے یہ کائنات، خلد میں جائیں گے ہم سبھی یہ ملک ساتھ، خلد میں جائیں گے ہم سبھی یہ ملک ساتھ، جن کے یا نبی، ان کی عظمت کے رب دے دام ہے دلیل، ان کی عظمت کے رب دے دام ہے دلیل، اپنے جیسا انہیں کہہ دام ہے بخیر، ان کی عظمت کے رب دے دام ہے دلیل، اپنے جیسا انہیں کہہ دام ہے بخیر، اپنے جیسا انہیں کہہ دام ہے بخیر، جن کی دعوت پہنچ گئے ایسے دعوے سر سبھی، جن کی دعوت پہنچ گئے ایسے دعوے سر سبھی، جن کی دعوت پہنچ گئے ایسے دعوے سر سبھی، ہے وہ دے مت کا دج جا ہمارا جی، یا نبی محبت سے بول دیجیے سبحان اللہ، یا نبی آپ دانش رضا ایسا کیجیے کی گئے، بھیک زیدہ کے لالوں کے لیجیے کی گئے، آپ دانش رضا ایسا کیجیے کی گئے، بھیک زیدہ کے لالوں کے لیجیے کی گئے، بھیک زیدہ کے لالوں کے لیجیے کی گئے، یا نبی